ناظرین کوٹلی کی خدا جی بستی اسکول میں ثقافتی تقریب کوٹائی وے ثقافتی تقریب میں شاگردن ہی شاگرد آئن ٹیبلوز پیش کرے داد مایو ودی تفصیل لائے سوں تا اسماعیل بارے جی جی رپورٹ سن ٹی وی نیٹ ورک پارا پہری دسمبر تے ثقافتی ڈی ایک سندھ ایک ثقافت ملائن والے اعلان تے سموری سندھ جیاں کوٹلی بھی ثقافتی رنگن میں رنگ جی ویو آئے کوٹلی کے خدا جی بستی میں انڈس پبلک ہائی اسکول میں ثقافتی تقریب تھی جے میں شاگردن شاگردیان مختلف ثقافتی قومی گیتن تے ٹیبلوز پیش کیا ان موقع تے شاگردن شاگردیان استادن جو چون ہو تا سندھی ابانی بولی مچھڑی ابانی بولی تے سٹھے سکول آئے ہیں پروگرام ہر سال تھیندو ہے اسا کے گھرجے تا اسا سب بہن سندھ جو کرے سب یہ فنکشن وغیرہ ملائیوں سندھ ٹی وی ان سال اسا کے بہترین ایجنڈا ہی موضوع فراہم کیا ہے جن میں اصا ہر سال ہی دیہڑوں ملائیوں تھا یہ اصا عید کرے ملائیوں تھا ہر سال اصا ملائیں درا اسا سگر سندھی ثقافت بڑے نا سا کا گھرڑ کا تمام سود تم بہترین ہر سال اسا سندھی ثقافتی پروگرام تھندو ہے ہر سال یہ ثقافتی دیہڑ ملائیں نا ہوں ائیں ڈاڈو مزو ایندو اسا کے کوٹڑی جے انڈس پبلک ہائی اسکول جے شاگردن شاگردیان ائیں استادن سندھ ٹی وی نیٹ ورک جے صدقے ورنائی دے ثقافتی ڈی بھرپور طور تے ملائن جو وچن ورجایو کیمرامین رفیق کولاچی سا گڈ اسماعیل باری جو سن ٹی وی نیوز کوٹڑی ہتے ذکر کناسی کھپرے جو تے کھپرے میں سن کرا کی بس